شطرنج زمانہ قدیم سے کھیلے جانے والا کھیل آج بھی اتنا ہی مقبول ہے۔ انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی میں شطرنج کے مقابلے ہوئے۔ منتظمین کا کہنا تھا کہ ان ایونٹ سے ملک میں شطرنج کے کھیل کو فروغ ملے گا۔ پاکستان لیول پہ کوئی ایسے پلیئر کو پروموٹ کریں، ایسے پلیئر کو لے کر آئیں سامنے تاکہ وہ پاکستان کی نمائندگی کر سکے۔ پاکستان چیس فیڈریشن کے جنرل سیکرٹری امین ملک نے کہا کہ پاکستان میں ٹیلنٹ کی کمی نہیں، لیکن اس کو ڈھونڈنا ضروری ہے۔ پاکستان میں ٹیلنٹ تو بہت زیادہ ہے، کھلاڑیوں کو کھلاڑی بھی موجود ہیں، ٹیلنٹ بھی ہے، صرف اس کو ریگولرائز کرنے کی ضرورت ہے۔ کھیل جہاں تفریح کا ذریعہ ہے، وہیں پر ورزش اور کئی بیماریوں سے نجات کا بھی ذریعہ ہے۔